نافرمان والدین نافرمان اولاد کے لیے انہی کے ساتھ
ساتھ ساتھ جو آدمی نماز میں سستی کرتا ہے, تین ایسی چیزیں ہیں جس کے بارے میں اگر انسان اس کے مرتکب ہو تو مرتے وقت اس کو کلمہ نصیب نہیں ہوتا. اس کے خاتمے کے بارے میں گڑبڑ ہو سکتا کہ وہ کفر کی حالت میں مرے. انہی میں ایک والدین کی نافرمانی. چنانچہ اسی آیت میں اللہ رب العالمین جل جلالہ و علا نے توحید کے بعد والدین کے آداب کے سکھلاتے ہوئے فرمایا کہ فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما, کہ اگر تمہیں اپنی والدین میں سے دونوں یا کوئی ایک ضعیفی کی حالت میں ملے تو پھر خبردار, فلا تقل لهما اف, تو والدین کو اف مت کہو. قرآن نے یہاں تک بھی تاکید فرمائی ہے کہ بوڑھے والدین کو اف بھی نہ کہو. ولا تنهرهما, اور بوڑھے والدین کو جھڑکو نہیں. بعض مقامات پر دیکھا جاتا ہے کہ بعض لوگ, بعض نوجوان اور بچے جو اپنی جوانی کے گھمنڈ میں آ کر اور اپنی طاقت اور برتری کو دکھانے کے لیے والدین سے بڑی بے ادبی سے پیش آتے ہیں. بڑا افسوس ہے ان اولاد کے لیے جن کا یہ حال اللہ تعالیٰ ان کو فضل و کرم فرمائے. چنانچہ اگر ہم یہ دیکھا جائے یہ کیا وجہ ہے کہ انسان اولاد کے اندر, اسلامی معاشرے کے اندر, عالم اسلام کے اندر جہاں پر بہت ساری بلائیاں برائیاں پھیلتی جا رہی ہے, کمیونیکیشن میڈیا, ٹی وی اور ریڈیو کے ذریعے, مغرب کے ذریعے عالم اسلام پر جو فکری انغار ہو رہی ہے, انہی کے ساتھ ساتھ والدین کی نافرمانی اور اولاد کو والدین کے نافرمان بنایا جا رہا ہے, اور اولاد اس کے بارے میں غور بھی نہیں کر سکتا کہ میں کس طرح اپنی والدین کی نافرمانی کرتا جا رہا ہوں. ٹی وی اور ریڈیو کے ذریعے امریکہ اور برطانیہ اور یورپ عالم اسلام پر فکری الغار کر رہے ہیں, اور والدین کی نافرمانی اور اسلام کے تمام تر احکام کے بارے میں ایک غلط تاثر دے رہا ہے تاکہ مسلمان نئی نسل کے اندر اسلام کے ادب, اسلام کی تعلیمات متزلزل ہو جائیں اور ان کے اندر, ان کے دلوں میں, دلوں سے اسلام کے الفت اور محبت آہستہ آہستہ مدمحیر ہوتی جائے. یہ عظیم, یہ بڑی شیطانی سازش عالمی طور پر مسلمانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے, اور مسلمان بڑی آسانی کے ساتھ اسی دلدل کے اندر پھنستے چلے جا رہے ہیں. چنانچہ بڑے بڑے مفکرین جو اس زمانے میں ہیں, علماء, انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے, اور یہ اس بارے میں مغربی مفکرین بھی اس بارے میں اس بات کے اعتراف کرتے ہیں کہ یہ بہت شیطانی سازش مسلمان عالم اسلام کے ساتھ کی جا رہی ہے. ان کے اندر ڈچ کے اندر, انگلش کے اندر کتابیں جو نکلتی ہیں آج کل, ان کے اندر اس بارے میں اعتراف بھی ملتا ہے کہ یہ بڑی عجیب و غریب سازش ہے ٹی وی اور ریڈیو کے ذریعے مسلمانوں کو, مسلمان نئی نسل کو تباہ اور برباد کیا جائے اور فحاشی اور عریانی کی طرف لگایا جائے. یہ ایک عظیم سازش ہے مسلمانوں کے خلاف. انہی برائیوں کے اندر, انہی تباہ کاریوں کے اندر ایک یہ تباہ کاری ہے کہ مسلمان اولاد کو والدین کے نافرمان بنایا جا رہا ہے.